السلام علیکم ویلکم ٹو وومن ان ہوم ود اے نیو ریمیڈی. امید ہے تمام ویورز بالکل خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ کو مسلسل ہچکیاں لگ جانے کا علاج بتاؤں گی. اسے آپ ٹوٹکے سے کس طرح ختم کر سکتے ہیں. لیکن پہلے چینل سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا. اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے نان سٹاپ ہچکیاں لگ گئی ہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اسے نیچرل طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے. اسے نیچرل طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے. ایسی کنڈیشن میں آپ نرم اور میٹھی گنڈیریوں کا استعمال کر کے ہچکیاں ختم کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ٹپ پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے کام کرے گی. ہمیں لائک، کامنٹ اور شیئر کر کے ضرور بتائیے گا. اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا اور دیکھتے رہیے گا وومن اینڈ ہوم فار ناول سولوشنز.